वाबुदुल्लाह या अय्युहन्नास, ए लोगो, कैसा अजीब कलाम शुरू होना है। उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी, इबादत करो उस रब की जिसने तुम्हें पैदा किया। तो काफिर का सबसे बड़ा ऐब क्या है? वो रब की इबादत को जरूरी नहीं समझता। और लिबरल मुसलमानों का सबसे बड़ा ऐब क्या है? वो दुनिया के हर काम को की जरूरत महसूस करते हैं, पैदा करने वाले की इबादत को गैर जरूरी समझते हैं। तभी आप देखें ना, ये लोग जो मजहब मुखालिफ लोग होते हैं, तारुफ करवाएंगे ये बहुत अच्छे आदमी हैं, ये माशाल्लाह इन्होंने मुल्क के लिए ये किया, इन्होंने पड़ोसियों की बड़ी अच्छी खिदमत की, और ये माशाल्लाह पढ़े लिखे हैं और बहुत अच्छे हैं, सेहत भी माशाल्लाह मेंटेन रखते हैं, बहुत जबरदस्त नमाज पढ़ते हैं। वो इनका जाती मसला है। वो क्या है? तो पड़ोसियों का ख्याल करना भी तो इनका जाती मसला है। कोई ना करे तो बंदूक पे थोड़ी करवाएगा कोई पड़ोसियों का ख्याल किसी से। वो इनका क्या है? उनकी निजी जिंदगी, वो लाइफ है, वो उनकी अपना मर्जी है। भाई नमाज पढ़नी एक्चुअली पढ़ो, नमाज नहीं पढ़नी एक्चुअली, यही होता है ना। क्या हो गया भाई? भाई आजकल यही तबसरे होते हैं ना। भाई नमाज हो तो जिसने पढ़नी है पढ़े, जिसने नहीं वो तो ठीक है, दुनिया की हद तक तो हम कहेंगे उसको, भाई हम जबरदस्ती नहीं करेंगे। लेकिन आखिरत में सबसे पहले अल्लाह क्या पूछेगा? जिसने पैदा किया, पड़ोसियों से तो बड़े अच्छे थे है भाई, कुत्तों के साथ भी बहुत अच्छा सलूक किया तुमने, रॉकेट भी बनाए, मुझे मेरे सामने कितनी मर्तबा झुकते थे मेरे सामने। सबसे पहला हुक्म क्या है अल्लाह का? वाबुदुल्लाह। तभी अल्लाह कुरान में अहले जहन्नम के बारे में क्या फरमाते हैं कि क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन व लम नकु नुतइमुल मिस्कीन व कुन्ना नखूदु मअल खाइदीन। फरमाया जब अहले जहन्नम जहन्नम में जाएंगे, हालांकि उनमें बहुत से ऐसे होंगे जिन्होंने बड़े अच्छे अच्छे काम भी किए होंगे, लेकिन जब उनसे पूछा जाएगा कि तुम जहन्नम में क्यों गए, वो कहेंगे लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज, बोलो भाई, नहीं पढ़ते थे। काफिरों से सवाल हो रहा होगा और काफिर कहेंगे कि हम नमाज, बोलो ना, सवाल पे तो काफिर तो नमाज का मुकल्लफ ही नहीं है। अरे वो तो कलमा पढ़ता ही नहीं है तो नमाज क्यों पढ़ेगा? तो दुनिया में मुकल्लफ नहीं है, आखिरत में उससे नमाज का सवाल, बोलो ना, होगा, सवाल होगा उससे, नमाज, हज का भी सवाल होगा उससे, ज़कात का भी सवाल होगा, तमाम इबादतों का। उलमा का इस पर इत्तिफाक है कि काफिर से आखिरत में इन तमाम इबादतों का सवाल होगा। क्यों? ये सवाल पैदा होता है ना, क्यों होगा भाई? जब वो ईमान ही नहीं लाया तो क्यों होगा? इसलिए सवाल होगा कि तुम्हें यह क्यों ख्याल नहीं आया कि हमारा कोई रब है और हमें उसकी इबादत करनी है। वो कह सकते हैं कि हमें तो ख्याल आया था, लेकिन हमें यह भी ख्याल आया कि इस तरीके से क्यों करनी है जिस तरह से मुसलमान कह रहे हैं। भाई हम अख्पल तरीके से करेंगे, आपकी समझ में नहीं आ रहा तो काफिरों की समझ में कहां से आएगा? भाई वो कहेंगे हम करेंगे अपनी मर्जी से, मुसलमानों वाले तरीके से क्यों? नमाज क्यों? भाई हम तो अपने तरीके से करेंगे ना, हमने मखलूक को खुश किया, हमने बहुत अच्छे अखलाक का मुजाहरा किया, हमने इतने टस बनाए, तो इन चीजों से भी तो अल्लाह खुश होता है ना। मुसलमान जो कहते हैं कि नमाज ही पढ़ो, ये वाला तरीका क्यों? नहीं आ रहा समझ में? भाई ये वाला तरीका इसलिए कि अल्लाह कहेगा कि मैंने पैदा करके तुम्हें छोड़ दिया। ये कैसे मुमकिन है? जब मैंने पैदा किया तो मैंने अपनी इबादत का और अपने आप को खुश करने का कोई तरीका भी तो बताया होगा। अगर ये वाला तरीका गलत था तो फिर सही तरीका तुम बता दो, दलील से, कोई दलील से साबित करो कि ये वाला नहीं वो वाला तरीका सही था। सारी दुनिया के जिन्नात और इंसान मिलके आजिज आ जाएंगे दलील से किसी और तरीके को साबित नहीं कर सकते। है ही नहीं कोई और तरीका इबादत का जो नमाज का ऑल्टरनेट हो। मुझे एक बात बताओ, दुनिया में बहुत सारी कौमें हैं जो इबादत के लिए लोगों को बुलाती हैं। उनमें एक तरीका मुसलमानों का है अजान का, एक तरीका हिंदुओं का है, वो मुख्तलिफ तरीके हैं, सिखों के मुख्तलिफ हैं, ईसाइयों के मुख्तलिफ हैं। अगर कुछ लोगों को बिठाया जाए जो बिल्कुल न्यूट्रल होके फैसला करें, कि बिल्कुल न्यूट्रल होके बताओ कि कौन सा तरीका ऐसा है जिसको फितरत अपील करती है और वो कहती है गॉड गिफ्टेड हो सकता है, ये इंसानों का बनाया हुआ नहीं हो सकता। अल्लाह की कसम, अगर इंसान तासुब से पाक होकर बात करेगा
تو کہے گا صرف اذان ایک ایسا طریقہ ہے جو انسانوں کا بنایا ہوا نہیں ہو سکتا. ایسی چاشنی ہے اس میں. میں برما میں تھا, ہم نے وہاں بدھسٹ کی بھی اذانیں سنی ہیں, نہیں سنی جاتی, کوئی اس میں لذت نہیں ہے, کوئی نور نہیں ہے. اور جب صبح کے وقت اللہ کا نام فضاؤں میں گونجتا ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر, کیسا مزہ آتا ہے. یہ تو ہمارے ہاں مؤذنین بیچارے بعض اتنے ٹیڑھی میڑھی اذانیں دیتے ہیں کہ وہ اذان کا سارا نور خراب کر دیتے ہیں. ورنہ اذان اگر تجوید کے ساتھ صحیح طریقے سے دی جائے تو اذان سے زیادہ مٹھاس اللہ نے کسی چیز میں نہیں رکھی. مجھے یاد ہے میں ایک دفعہ ظہر کی اذان دے رہا تھا مدرسے میں. اس وقت ہمارا قیلولے کا ٹائم ہوتا ہے, سب سو رہے ہوتے ہیں, تو میرے ذمہ داری تھی, میں اٹھتا تھا پہلے اذان دیتا تھا. تو حضرت نے ہمیں اذان سکھائی تھی بالکل نپی تلی تجوید کے ساتھ, تمیز سے. تمیز سے اذان جسے کہتے ہیں نا, پوری تجوید کے قواعد کے ساتھ. تو مجھے یاد ہے ہمارے حضرت دروازہ کھول کے نیچے آ جاتے تھے. بسا اوقات ایسا ہوتا نیچے آ کے پوری اذان سنتے, ان پر ایک عجیب کیفیت طاری ہوتی تھی. ایک انگریز کو میں نے دیکھا, مسلمان ہوا, ہمارے مدرسے میں آیا, تو جیسے ہی اذان ہوتی تھی نا اس کے چہرے کا رنگ عجیب سا ہو جاتا تھا, ایک دم چپ خاموش. سب سے کہتا تھا اس کو غور سے سنو. میں نے کہا دیکھو اس پہ کتنا اثر ہو رہا ہے اللہ کے نام کا. یہ اگر کسی پہ نہیں ہو رہا نا تو یہ اس کی علامت ہے اس کا دل خراب ہو چکا ہے. کتنا مزہ آتا ہے جب میں فجر میں جو اذان ہے نا اس کا تو الگ ہی نور ہے. یعنی یہ جو خاموشی ہے نا صبح کی, یہ اللہ کا نام اس خاموشی کو توڑتا ہے, اللہ کا نام توڑتا ہے اس خاموشی کو. تو اللہ تعالیٰ قیامت میں کافر سے بھی یہ سوال کریں گے کہ نماز کیوں نہیں پڑھی, میری عبادت کیوں نہیں کری. وہ کہے گا اللہ میں تو اس کو مانتا نہیں تھا. تو اللہ کہے گا کیوں نہیں مانتے تھے, اس میں کیا خرابی تھی. وہ کہے گا یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کی تھی, میں محمد کو نہیں مانتا تھا. اللہ کہیں گے کیوں نہیں مانتے تھے, کیا خرابی تھی ان میں. اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں تھے تو پھر صحیح کون تھا جس نے اللہ کا دین پہنچایا ہے, کون تھا ان کے مقابلے میں. یہ سارے سوالات کس سے ہوں گے قیامت کے دن, کافر. اور ان لبرل لوگوں سے بھی ہوں گے جو نماز نہیں پڑھتے مگر نماز پڑھنے کو ضروری بھی نہیں سمجھتے. کچھ مسلمان ایسے ہیں جو پڑھتے نہیں ہیں مگر اپنے آپ کو گناہگار سمجھتے ہیں کہ اللہ ہمیں توفیق دے, نمازیوں پہ فخر کرتے ہیں. لیکن ایک طبقہ مسلمانوں میں ایسا پیدا ہو چکا ہے بہت بڑے پیمانے پر جس کی نظر میں نماز روزے کی کوئی اہمیت نہیں ہے. کہتے ہیں بس ایک صاحب مجھے ملے, کہنے لگے بس اس زمانے میں انسان کو اچھا انسان بننے کی ضرورت ہے, مذہب کی اتنی کوئی ویلیو نہیں ہے. اچھے انسان بن جاؤ. اچھے مسلمان کیا ہوتا ہے, اچھا ہندو کیا ہوتا ہے, اچھا سکھ کیا ہوتا ہے, بس اچھا انسان بن جاؤ. میں نے کہا جب تک اچھا مسلمان نہ بنو اچھا انسان بننا ممکن, بولو بھائی, نہیں. کہیں کیوں بھائی. کہہ رہے میں اپنی بیوی بچوں سے اچھا سلوک کرتا ہوں, میرے پڑوسی مجھ سے خوش ہیں, میں ملک کے لیے بڑی خدمت کر رہا ہوں, تو بس یہی تو ہے اچھا انسان. میں نے کہا اللہ کہاں گیا ہے, اللہ کہاں گیا بھائی. یہ ملک تمہیں کھلاتا ہے, آپ کہہ سکتے ہیں ملک ہمیں کھلاتا ہے, لیکن اس ملک کو کون کھلا رہا ہے. اگر ملک میں قحط پڑ جائے تو ملک کھلائے گا, بولو نا کیا ہو گیا بھائی. ملک میں قحط پڑ جائے ملک کھلائے گا. سب سے پہلے اسی ملک سے ہجرت کرو گے, حکمران کھلائیں گے. حکمرانوں نے تو ہم سے جتنا کھایا ہے نا, ہم سے جتنا کھایا ہے وہی لوٹا دیں تو ہم سونے کے نوالے کھانا شروع کر دیں گے. تو جس نے بنایا, جو پیدا کرنے والا ہے, وہ ان کی ڈکشنری میں ہے ہی نہیں. تو ہم جب اللہ کا کلام سنتے ہیں تو سمجھ میں آیا اچھا انسان اور اچھا مسلمان. بھائی اچھا انسان بننا ممکن نہیں ہے جب تک اچھا مسلمان نہ بنو. ہاں میں یہ مانتا ہوں کہ صرف مسلمان بننا کافی نہیں ہے, بلکہ پورے اسلام کو فالو کرنا ضروری ہے. اگر کوئی مسلمان صرف نام کا مسلمان ہے, مکمل اسلام کو فالو نہیں کر رہا, تو پھر محض نام میں مسلم ہونے سے یا محض کلمہ پڑھنے سے کچھ نہیں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ جب رمضان میں قرآن پڑھتے ہیں, سنتے ہیں تراویح میں, تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ ہمیں کیا چاہتا ہے ہم سے. یا ایھا الناس, اے لوگو, اعبدوا ربکم, اپنے پروردگار کی عبادت کرو. ہم تمہیں کسی اجنبی کی عبادت کی طرف نہیں بلا رہے. کیوں وحشت کر رہے ہو اس سے, کیوں دور بھاگ رہے ہو. خلقکم, جس نے تمہیں پیدا کیا, جو کریٹر ہے تمہارا,
والذین من قبلکم تمہارے باپ داداؤں کو بھی اسی نے پیدا کیا. کیسے؟ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا